محدث کبیر امام ابو دعود رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی سوانے پر مختصر سی ایک بات ہوگی امام ابو دعود رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جو اسم مبارک ہے اور نصب ہے وہ ہے سلیمان بن اشس بن اسحاق بن بشیر سجستانی رحمہ اللہ تعالیٰ یہ آپ کا نصب مبارک ہے اور امام ابو دعود رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دو سو دو ہجری کو سجستان میں پیدا ہوئے اور قبیلہ ازد کے ساتھ آپ کا تعلق تھا آپ پہلی بار جب علوم حدیث کے سیکھنے کے لیے بغداد شریف میں تشریف لے کے جاتے ہیں تو آپ کی اس وقت عمر مبارک اٹھارہ سال تھی پھر اس کے بعد آپ نے علم حدیث سیکھا اور سیکھ کر پھر آپ بسرا منتقل ہو گئے آپ نے علوم حدیث سیکھنے کے لیے جو جو سفر کیے آج ہمارے لیے تو سفر کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے نا دوسرے شہر میں تو ہم کہتے ہیں کہ اتنی دور ہمیں جانا پڑے گا انہوں نے کتنے سفر کیے ہیں انہوں نے دمشق جزیرہ مصر عراق خراسان، مکہ المکرمہ، مدینہ المنورہ، بسرا کوفا حلب حمص، ہرات بلخ، پور بیروت اور ترتوس کے ان شہروں کا انہوں نے اور ان علاقوں کا ممالک کا سفر کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سیکھی آپ کے بھائی محمد بن العشس یہ آپ کے ساتھ ساتھ رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سیکھتے رہے امام ابو دعود رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے جید اساتذہ اکرام محدثین اکرام سے علوم میں حدیث حاصل کیے جن میں امام احمد بن حنبل جن کی آپ اتباع بھی فرماتے ہیں امام احمد بن حنبل سے آپ نے علوم حدیث حاصل کیے اور امام احمد بن حنبل جس طرح سنت کے بہت زیادہ متبعے تھے پیروی کرنے والے تھے اسی طرح ہی آپ ان کی اتباع میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کیا کرتے تھے اس کے علاوہ امام کانبی اسحاق بن رہوے علی بن المدینی اور یحیٰ بن معین اتنے عظیم و شان محدث ان سے آپ نے علوم حدیث حاصل کیا علاوہ ازیز جو آپ کے تلامزہ تھے ان میں امام نسائی امام ترمزی ابو عوانہ ابن ابی دنیا رام ہرمزی اور ابن داسا جیسے عظیم شان محدث آپ کے شاگردو میں ان کا شمار ہوتا ہے امام ابو دعود رحمت اللہ تعالیٰ مذہب تھا مذہب اس کے بارے میں بعد نے یہ کہا ہے کہ آپ شافی تھے لیکن جو زیادہ علماء کرام کی رائے ہے وہ یہی ہے کہ آپ ہمبلی المذہب تھے آپ کے بارے میں جو علماء کرام نے آرا قائم کی ہیں محدثین کرام نے جو آرا قائم کی ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ کو حافظ الحدیث کہا گیا ناقد حدیث کہا گیا حدیث کے بہت بڑے امام کہا گیا اور فکے ماہد عالم دین آپ کو کہا گیا ہے امام ابو دود رحمت اللہ تعالی نے بہت زیادہ کتابیں لکھی ایک آپ کی شہرۂ افاق تصنیف جس کو اللہ رب العزت نے بالخصوص مقبولیت کا درجہ عطا کیا وہ کتاب السنن ہے جو آپ نے لکھی جو سنن ابی دعود کے نام سے یاد کی جاتی ہے اس کے علاوہ کتاب المراسیل آپ نے لکھی الناسخ والمنسوخ لکھی الرد على اہل القدر لکھی البعث والنشور اس نام سے آپ نے یہ کتابیں لکھی اور اللہ رب العزت نے آپ کو ان کتب کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے زندہ رکھا یہ ایک بات یہاں پر میں آپ سے عرض کرتا جاؤں کہ امام ابود دو, دو, دو ہوئے ہیں ایک ابو دو تیالسی ہوئے ہیں جنہوں نے مسند لکھی ہے اور ایک ابو دود سجستانی ہے وہ یہ سجستانی ہے امام ابود جو صاحب سنن ہے جن کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں وہ ابو دعود تیالسی اور امام ہیں امام ابود رحمت اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے میں یہاں پر آپ کو دو واقعات عرض کرنا چاہتا ہوں ایک حضرت سہل بن عبد اللہ تستری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ایک واقعہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں آپ نے امام ابود رحمت اللہ علیہ سے مخاطب ہو کر یہ فرمایا آپ نے فرمایا کہ آپ کا مجھ سے ایک وعدہ تھا تو آپ میرا وعدہ پورا کریں آپ نے فرمایا کیا وعدہ ہے انہوں نے کہا یہ وعدہ ہے اخرج علیہ لسانک اللہ حدستا حد بھی حدیثہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی اکبلہو کہا کہ آپ اپنی زبان مبارک باہر نکالیے جس سے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتے ہیں تاکہ میں آپ کی زبان کو بوسا دوں فَأَخْرَجَ إِلَيْهِ فَقَبَّلَهُ تو انہوں نے اپنی زبان مبارک نکالی تو انہوں نے ان کی زبان پر بوسہ دیا اللہ اکبر اور یہ کیوں بوسہ تھا کیونکہ وہ اس زبان مبارک سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھ کر لوگوں کو سناتے اور بیان کیا کرتے تھے اسی طرح ایک میر ابو الحمد کا ایک جو اس وقت امیر تھے ان کا ایک واقعہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جس وقت آپ یعنی uh, yani میر میر صاحب میر بلحمد آپ کے ساتھ آپ کے پاس گئے نا تو انہوں نے جا کر آپ سے یہ کہا کہا کہ میں آپ سے تین طرح کی درخواستیں رکھتا ہوں آپ کے سامنے آپ میری وہ جو بات ہے اس کو آپ تسلیم فرما لیں پہلی بات جو کہی تھی وہ یہ تھی کہ آپ بسرہ میں چلے جائیں اور وہاں جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کریں دوسرا آپ میری اولاد کو کتاب و سنن جو آپ نے لکھی ہے وہ پڑھائیں اور تیسرا ان کو الگ سے پڑھائیں امام ابو دود رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں ان کو الگ سے نہیں پڑھاؤں گا کیونکہ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرنے میں امیر اور غریب کی کوئی بات نہیں ہوتی امیر اور غریب کا کوئی فرق نہیں ہوتا لہذا ہم فرق نہیں کریں گے پھر آپ بسرا گئے اور پھر وہاں پر ہی آپ نے ان کے بیٹوں کو انہی طلباء کے ساتھ بٹھا کر ایک پردے پردہ لگا کر ساتھ بٹھا کر یہ کتاب و پڑھائی امام ابو دعود رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے یوں بہترین طریقے سے اپنی زندگی گزاری اور آپ کا دو سو پچہتر ہجری میں آپ کا بصرہ میں وصال ہوا اور حضرت سفیان سوری رحمتہ اللہ تعالی علیہ کی پہلو میں ہی آپ کی تدفین کی گئی